السلام علیکم ناظرین، نیشنل سیونگ بچت اسکیم کی انتہائی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ انویسٹر کے لیے منافع کی حقیقت آپ کو بتاتے ہیں، مگر اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی معلومات آپ کو ملتی رہے۔ محترم ناظرین، نیشنل سیونگ اسکیم کے حوالے سے مختلف خبریں گردش کر رہی ہیں، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ 20% تک منافع میں اضافہ کر دیا گیا۔ یہ خبر سن کر انویسٹر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، مگر کسی نے اصل حقائق جاننے کی کوشش نہیں کی۔ محترم ناظرین، نیشنل سیونگ سرٹیفکیٹ اسکیم کے جو ریٹ ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین یاد رہے، 7 ماہ قبل نیشنل بچت اسکیموں میں منافع بڑھایا گیا تھا، جن کی تفصیل آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ ناظرین، بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ پر 14.16% منافع برقرار ہے، جبکہ اسپیشل سیونگ پر 12.40% منافع مقرر ہے، جبکہ سیونگ اکاؤنٹ پر 10.75% منافع مقرر ہے، لیکن 20% منافع کی خبروں کی ابھی تک کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ یہ تھی نیشنل سیونگ بچت اسکیم کی تازہ ترین رپورٹ۔